बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। आज 26 जनवरी है और इतवार का दिन है। नाज़रीन कराम, जब अल्लाह ताला ने आपकी किस्मत में जलालत लिख दी हो तो फिर पूरी रियासत की ताकत आपके साथ हो, पूरा मीडिया आपके साथ हो, असल ताकतवरों का हाथ आपके सर के ऊपर हो, आप उनके पोस्टर बॉय समझे जाते हो, फिर भी जलालत आपको आन लेती है। यानी इज्जत और जिल्लत अल्लाह ताला के हाथ में है। मोहसिन नकवी साहब ने एक बार फिर अमेरिका में भंड कर दिया है। नई वीडियो सामने आ रही है और उसके बाद अब इन्हें 3 साल कैद और 10 लाख रुपए जुर्माने का भी कहा जा रहा है। ये क्या कहानी है, इसके ऊपर बात करेंगे। नंबर वन, 4 खबरें बेसिकली आज मैंने बड़ी आपके साथ शेयर करनी है। माफ कीजिएगा, मोहसिन नकवी साहब के बारे में खबरें आपके साथ मैंने आपके सामने रखनी है। दूसरा, नाज़रीन किराम, एक दफा फिर से बदबूदार, गंदा, घटिया और गलीज किस्म का केस, इद्दत केस, उसको एक बार फिर से हवा देने की कोशिश की जा रही है और लगाया भी जा रहा है सबसे जूनियर जज के सामने, यानी कि 9वें नंबर के जज के सामने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट। लेकिन ये यहां से भी मुंह की खाएंगे। उसकी क्या वजह है, किन ग्राउंड्स के ऊपर मैं ये कह रहा हूं कि यहां से मुंह खाएंगे, इसके ऊपर दूसरी यानी कि दूसरा मौजू जो है वो हमारा ये होगा आज की वीडियो में। और जो तीसरा अहम नुक्ता जिसके ऊपर आज हम डिस्कस करने वाले हैं, नाज़रीन कराम, जस्टिस याह्या अफरीदी के खिलाफ आप यूं समझिए कि चार्जशीट कर दिया है जस्टिस याह्या अफरीदी। जस्टिस याह्या अफरीदी साहब बुरी तरह से फंस चुके हैं, क्योंकि जो असिस्टेंट जो रजिस्ट्रार साहब है, नजर अब्बास साहब, जो उन्होंने कहा है ना, जो उन्होंने बयान हल्फी दिया है, उससे सीधा सीधा जो जनाब याह्या अफरीदी साहब फंसते हुए नजर आ रहे हैं। और ये फैसला, इस हवाले से फैसला कल उन्हें 6 रुकनी बेंच बनाना था, बिठाना था, उससे पहले मंसूर अली शाह साहब जो है वो सुनाते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये 3 बड़ी खबरें हैं, तीनों एक एक करके आपके सामने रखता हूं। सबसे पहले जरा मोहसिन नकवी वाली खबर पे आ जाते हैं। देखिए नाज़रीन कराम, मोहसिन नकवी साहब के बारे में ये बात गलत कही जा रही है। ये गलत है कि मोहसिन नकवी साहब एक प्राइवेट दौरे के ऊपर थे। बिल्कुल भी मोहसिन नकवी साहब एक प्राइवेट दौरे के ऊपर नहीं थे। ये स्टेट स्पॉन्सर्ड विजिट था। इनके इर्द गिर्द जो लोग थे, वो यानी कि जो मोहसिन नकवी साहब की मेल मुलाकातें हो रही थी, वो इनके इर्द गिर्द के लोग करवा रहे थे। इनके साथ बहुत सारी जगहों के ऊपर पाकिस्तान के एम्बेसडर को भी देखा गया था। जो खास लोग होते हैं, खास नामालूम लोग, वो मोहसिन नकवी साहब के इर्द गिर्द रहते थे, इर्द गिर्द उनको गाइड कर रहे थे, सारी चीजें मोहसिन नकवी साहब के लिए वही सेटल करवा रहे थे। यानी कि मुकम्मल एक भरपूर विजिट था। इसका मकसद ये था कि मोहसिन नकवी के जरिए इंगेज किया जाए, यानी अपना सबसे काबिल और अहम तरीन बंदा यहां की मुक्तदरा ने अमेरिका में भेजा था लोगों को एंगेज करने के लिए। आगे से जो ठुड्डे पड़े हैं, यानी कि हमारी बदकिस्मती मुल्क की ये है कि हमारा जो वज़ीर दाखिला है वो बाहर जाकर अहम तरीन मामले के ऊपर जो है वो लोगों से मुशावरतें कर रहा है, और हमारा जो वज़ीर खारजा है वो दाता दरबार जाके हाजिरी दे रहा है। मैं गलत बात नहीं कर रहा हूं। आज की खबर है, आज की खबर, 2 खबरें, वजीर दाखिला का अमेरिका का दौरा और वजीर खारजा का दाता दरबार हाजिरी। ये दो, ये इस एक फिक्रे के अंदर हमारी पूरी मुल्क की किस्मत है, क्योंकि असल काम जिनका खारजा पॉलिसी बनाना है उन्होंने दाता दरबार दे। चलो झूठा ही सही यार, मैं कहता हूं झूठा ही वजीर खारजा सही, चलो फॉर्म 47 वाला वजीर खारजा सही, लेकिन है तो असल, चलो नाम ये वजीर खारजा, लेकिन है तो ये काम तो इसी का बनता है, अपनी पॉलिसी बनाना जो भी है किसी भी तरीके से। लेकिन वो दाता दरबार में विजिट कर रहा है और वो उधर जाकर जलील हो रहे हैं। मोहसिन नकवी साहब शदीद तरीन जलील हो रहे हैं। अब जरा नया तरीन भंड सुने। इन्होंने, मोहसिन नकवी साहब ने कहा है कि जनाब मैं किसी, आज सुबह की जो इन्होंने वीडियो की एक मीडिया से इंटरेक्ट किया, उसमें मोहसिन नकवी साहब फरमाते हुए पाए गए कि मैंने किसी किस्म की एंटी चाइना किसी भी तकरीब में शिरकत नहीं की। वो गैंगस्टर का एक जो है वो इवेंट था और ये एक पीआर पब जो है ना वो है, फर्म है, और मैं तो उनके साथ जो है वो विजिट कर रहा था। हालांकि नाज़रीन किराम, जो दफ्तर खारजा है, दफ्तर खारजा अपनी ऑफिशियल स्टेटमेंट के अंदर मोहसिन नकवी साहब के इस बयान को निगेट कर चुका है, और दफ्तर खारजा जो है वो कह चुका है कि वो मोहसिन नकवी साहब वहां पे गलती से चले गए। अब या दफ्तर खारजा झूठ बोल रहा है या मोहसिन नकवी साहब झूठ बोल रहे हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि ये जो पीका एक्ट के अंदर तरमीम हुई है और जो फेक न्यूज़ के ऊपर जो है ना वो जुर्माने और 3 साल की सजा, 10 लाख रुपए जुर्माना और ये वो सब कुछ, अब ये दफ्तर खारजा के तर्जुमान के ऊपर पीका एक्ट लगाना है या फिर आपने मोहसिन नकवी साहब के ऊपर फेक न्यूज़ का पीका एक्ट लगाना है। सबसे ज्यादा फेक न्यूज़ फैलाने वाली यही टीमें हैं, यही जो जराए से खबर चलाती हैं, यही जो नन्हे मुन्ने खिलाड़ी खत्म शुद इमरान खान लिखते हैं, यही जो है वो जो मजहबी मुनाफरत फैलाने की कोशिश करते हैं। तो नाज़रीन, इनके खिलाफ अभी मुझे लगता है कि पीका एक्ट लगना चाहिए ना, जो इन्होंने बनाया है। क्या यह पीका एक्ट सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के लिए है या फिर आज़ाद सहाफ़ियों के लिए है जो आज़ादी की बात करते हैं? आज़ादी से मुराद आज़ादी इज़हार राय की बात करते हैं।
جو جو ہے ਨਾ وہ فریڈم آف ایکسپریشنز کی بات کرتے ہیں، لاؤ نہ پی کے ایکٹ ایتھے ہون دسو نا، یا محسن نقوی صاحب جھوٹ بول رہے ہیں، فیک نیوز دے رہے ہیں، یا آپ کا دفتر خارجہ جھوٹ بول رہا ہے، فیک نیوز دے رہا ہے، ان دونوں میں سے کوئی ایک تو غلط بیانی کر رہا ہے، تو اس نئی ویڈیو نے محسن نقوی صاحب کو دلدل کے اندر مزید پھنسا دیا ہے۔ جتنا ایسے انکار کرتے چلے جائیں گے، جتنا ایسے پیچھے ہٹتے چلے جائیں گے، اتنا مزید پھنستے چلے جائیں گے، کیونکہ آپ جب کسی چیز کا انکار کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں نہیں میں وہاں پر نہیں تھا، بے شک ویڈیوز تھیں، ثبوت تھے، تو پھر لوگ کیا کرتے ہیں، وہ مزید اس طرح کی چیزیں سرچ آؤٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں، صحافی مزید اس طرح کی چیزیں نکالنا شروع کر دیتے ہیں، سوشل میڈیا پر مزید اس سے ریلیٹڈ ویڈیوز آنا شروع ہو جاتی ہیں، کہیں نہ کہیں سے مزید ثبوت مل جاتے ہیں، پھر مزید ذلیل ہوتے ہیں۔ اگر آپ یہ ڈینائی کر رہے ہیں نا، ویڈیوز کے باوجود کہہ رہے ہیں کہ میں ادھر نہیں تھا، لیکن ناظرین کرام ان کے خلاف مزید چیزیں آئیں گی، اس میں مزید پھنسیں گے، میں آج آپ کو بتا رہا ہوں اس میں مزید اتنا پھنستے چلے جائیں گے کہ پھر باہر نہیں نکل سکیں گے۔ لہٰذا ان کے لیے میں دور دور تک کوئی کسی قسم کی رعایت نہیں دیکھا۔ محسن نقوی صاحب یہ ثابت ہو گیا، جب بھی آپ کسی انڈیپینڈنٹ انوائرمنٹ کے اندر جائیں گے جہاں پہ لوگ آپ کی قابلیت کے اوپر آپ کو جج کریں گے تو آپ فیل ہو جائیں گے۔ یہاں پر ٹھیک ہے، آپ کے اوپر تھاپڑا ہے، آپ کے سر کے اوپر ہاتھ، آپ جو دل کرتے ہیں۔ تو محسن نقوی صاحب کی ضلالت کی کہانی ناظرین کرام کہیں اور ہی طرف جا رہی ہے۔ دوسری خبر ناظرین کرام عدت نکاح کیس کے حوالے سے سن لیجئے۔ ایک بار پھر سے اس بدبودار کیس کو زندہ کرنے کا ارادہ کیا گیا ہے، اور اس بار جو گیم چلائی جا رہی ہے وہ انتہائی گھٹیا، انتہائی غلیظ، انتہائی گندی ہے۔ دیکھیے مجھے کم از کم بھی 10 سال ہو چکے ہیں اپنے صحافتی کیریئر میں کہ میں نے عدالتی کیسز کو دیکھا یا رپورٹ کیا یا ان کے حوالے سے خبریں پڑھی، یعنی ٹی وی کے اوپر یا اسٹوڈیو سے رپورٹ کیا، یا کبھی کبھار ہم کورٹ میں بھی چلے گئے ان کو رپورٹ کیا۔ میں نے اپنے 10 سالہ کریئر کے اندر، اور اس سے پہلے 4 سال چلے میں نے چھوٹے یعنی ضلع کے لیول کے اوپر ریڈیو کے لیے میں اور اخبار کے لیے رپورٹنگ کرتا تھا، اس کو چھوڑ دیجئے، میں ٹی وی کے 10 سال کی بات کرتا ہوں۔ میں نے پچھلے کل ملا کے 15 سال اور ٹی وی کے 10 سالہ صحافتی کریئر کے اندر میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ ایڈیشنل ججز کو جو ہائی کورٹ کے ججز ہوں یا پھر ان کو اتنے امپورٹنٹ کیسز دیے جائیں۔ ہمیشہ جو ایڈیشنل ججز ہوتے ہیں یا جن کو آئے ہوئے 2 4 5 دن ہوتے ہیں ان کو تو چھوٹی پریکٹس کے لیے کیسز دیے جاتے ہیں، یعنی چھوٹے کیسز دیے جاتے ہیں۔ یہاں پر ناظرین کرام یہ بدبودار قسم کی چیز یہ ہے کہ اس عدت کے کیس کو 9ویں نمبر کے اوپر جج، جن کو 4-5 دن پہلے، جنہیں 17 تاریخ کو سلیکٹ کیا گیا، اس جج کے سامنے اعظم خان کے سامنے لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اور وہ اعظم خان جو اس کیس کے حوالے سے پہلے ہی ایک بار فیصلہ کر چکے ہیں۔ اعظم خان جب اس قابل سماعت ہونے کو کالعدم قرار دے دیا گیا تھا تو اعظم خان کے سامنے یہ فیصلہ گیا تھا۔ اعظم خان نے کیا کیا تھا؟ اعظم خان نے اس کا یعنی یہ فیصلہ آیا تھا جی یہ درخواست قابل سماعت ہی نہیں ہے، تو اعظم خان کے سامنے فیصلہ گیا تو اعظم خان نے اس کو کالعدم کر کے تو کہہ دیا تھا نہیں یہ دوسرے جج کے پاس بھیج دیا تھا کہ تم سنو، ٹھیک ہے۔ تو یہی اعظم خان کے سامنے اب ایک بار پھر سے اپیل لگ چکی ہے، یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر 9ویں اور 10ویں نمبر کے ججز کے اوپر کیسز بھیجے جا رہے ہیں، اور یہ کون لگا رہا ہے؟ یہ آپ کا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اس کے اندر ملوث ہے۔ اب تو بالکل واضح ہو گیا، ننگ دلنگوں کے سامنے آ گیا کہ یہ کن کے لیے کام کر رہے ہیں، انہی کے مقاصد کو پورا کرتے ہوئے نظر آتا ہے۔ پھر کہتے ہیں نہیں ہماری جوڈیشری کی عزت کرو، مطلب میں اب کیا ہی کہوں، میرے منہ سے کچھ اور ہی نکلنے لگا تھا۔ کیا ہی جوڈیشری کی عزت؟ جوڈیشری اپنی عزت بذات خود کرواتی ہے، بذات خود عزت کروانی ہوتی ہے۔ یہاں پر تو سین ہی ناظرین کرام الگ ہے، یہاں پر تو معاملات ہی الگ ہے، یہاں پر تو گیم ہی الگ ہے، یہاں پر تو چیزیں ہی الگ ہے۔ انتہائی افسوسناک اور انتہائی افسوسناک، لیکن تاریخ کے کوڑے دان کے اندر جائے گا یہ کیس بھی، تاریخ کے۔ اور میں بتاؤں آپ جتنی دل ساز باز کر لیں عدالتوں کے اندر، آپ زیادہ دیر تک بچ نہیں سکتے۔ اس کی واضح مثال سپریم کورٹ ہے۔ سپریم کورٹ کے اندر ناظرین کرام ساز باز کر کے پورا سارا کچھ پلٹ دیا گیا ہے۔ اس کے باوجود کیا ہو رہا ہے؟ اس کے باوجود یہ ہو رہا ہے کہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ نے ترٹ کے رکھ دیا ہے، اور اب پتہ چلا ہے کہ جو نظر عباس صاحب مختلف جگہوں پر پلی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں جی میں نے تو جسٹس یحییٰ آفریدی کے کہنے کے اوپر نوٹ لیا تھا، مجھے اظہار وجوہ کا نوٹس جو ہے وہ بے وجہ ہے، مجھے کیوں نوٹس دے رہے ہیں؟ جسٹس یحییٰ آفریدی کو پوچھے۔ اور اس کے اوپر، اس معاملے کے اوپر مٹی ڈالنے کے لیے جسٹس یحییٰ آفریدی نے کیا کیا تھا؟ 6 رکنی کا ایک بینچ بنا دیا تھا۔ وہ 6 رکنی کے بینچ نے کل 1 بجے سماعت کرنا تھی۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کیا کمال کا چھکا مارا اس موقع کے اوپر کہ انہوں نے کہا کہ جناب جسٹس عقیل عباسی صاحب اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ان کا محفوظ شدہ فیصلہ ہے وہ کل صبح 9 بجے سنانے جا رہے ہیں، لو بیٹھے رہو۔ صبح کل جب دوپہر 1 بجے سماعت ہو رہی ہوگی اس سے پہلے صبح 9 بجے فیصلہ آ چکا ہوگا، اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس جمال مندوخیل پر آلریڈی جو ہے وہ اعتراض دائر کر دیا ہے۔
اور کہہ دیا کہ جناب آپ ہی تو لے کر گئے تھے ادھر کیس، آپ ہی اس کیس کو دوبارہ سے کیسے سن سکتے ہیں؟ تو چیزیں ناظرین کرام گڑبڑا چکی ہیں، بہت سخت گڑبڑا چکی ہیں۔ ان کے پاس کوئی اور مجھے نہیں لگتا ہے کہ کوئی صورتحال بچی ہے اس پوری سچویشن سے بچنے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ عزت دینے والا ہے، میں جس بات سے ویڈیو سٹارٹ کی تھی وہی آپ کو بتاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ عزت دینے والا ہے، اللہ تعالیٰ ذلت دینے والا ہے۔ وہ جس کو چاہے گا عزت دے گا، جس کو چاہے گا ذلت دے گا۔ اور عمران خان کے مقدر میں لگ رہا ہے کہ اللہ نے عزت لکھ دی ہے، اور عمران خان کے مخالفین کے مقدر میں اللہ نے ذلت لکھ دی ہے، تو وہ ان کو گھوم گھما کے مل جائے گی۔ اپنا خیال رکھیں، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔